अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे गिलगित बिल्तिस्तान में होने वाले एक सियासी धमाके के हवाले से, जहां पर सियासी मंजरनामा मुकम्मल तौर पर तब्दील हो गया है इस डेवलपमेंट के बाद। ये एक बड़ी सियासी डेवलपमेंट हुई है। आज हमने आज सुबह जो व्लॉग किया था उसमें ये बताया था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को आज़ाद उम्मीदवारों को शामिल करने के लिए, उनको जीतने के लिए, उनको अपने साथ मिलाने के लिए शदीद मुश्किलात का सामना है। और अब हमारा ये जो मौक़िफ़ था वो दुरुस्त साबित हुआ जब आज दोपहर को 4 आज़ाद अरकान वो IPP में इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल हो गए। उन्होंने अलीम ख़ान साहब से मुलाकात की और वो अब इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में आज बाकायदा शामिल हो गए। उसके बाद अब सूरत ये बन गई है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 10 सीटों के साथ सर फहरिस्त है, मुस्लिम लीग नून की 6 और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की 4 नशिस्तें हो गई। अब जो भी हुकूमत बननी है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर हुकूमत बनाना चाहती है तो वो आज़ाद अब IPP को अपने साथ मिलाना पड़ेगा, और IPP की हमायत के बगैर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए हुकूमत बनाना अब मुमकिन नहीं रहा। ये जो डेवलपमेंट हुई है इसने पूरे जो असम्बली की सूरत हाल है, जो नई असम्बली मुंतखब हुई है, उसका जो तवाज़ुन था उसको अब बिल्कुल ही चेंज कर दिया है, तब्दील कर दिया है। और ये आज़ाद अरकान मुस्लिम लीग नून में भी जा सकते थे, जिसके बाद फिर मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बराबर बराबर नशस्तों पे आ जाते। दोनों को टेक्नोक्रेट्स और ख़वातीन की बराबर बराबर नशस्तें मिलती और किसी एक के लिए हुकूमत बनाना मुश्किल हो जाता। अब जो है ये 4 अरकान की शमूलियत के बाद जो ख्वाहिश थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कि वो अपनी हुकूमत बना लेगी, सादा अक्सरियत उसको मिल जाएगी आज़ाद अरकान को मिलाने के बाद, तो अब ये ख्वाहिश पूरी होती हुई नज़र नहीं आ रही। और ज़ाहिर है इसका इल्ज़ाम जाएगा कि जी इस्टेब्लिशमेंट के कहने पे ये लोग शामिल हो गए, लेकिन वो हो गए हैं। अब सूरत हाल ये बन गई है कि ये 4 आज़ाद अरकान जो कि एक जो हैं उनमें GPA 15 से मोहम्मद दिलपज़ीर वो जीते थे, वो चले गए। अमान अली जो हैं वो GPA 21 से जीते थे, वो चले गए खिज़र से। और GPA 23 और 24 घांचे से हाजी अनवर अली और डॉक्टर से शफीक, ये चारों जो हैं ये शामिल हो गए। अभी एक का हल्के का रिज़ल्ट रुका हुआ है, वो जैसे ही अनाउंस होगा GPA 16, तो अगर वहाँ से आज़ाद उम्मीदवार इमाम मालिक की जीत बरकरार रहती है तो वो भी इनके पीछे पीछे इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में चले जाएंगे। उसके बाद सूरत हाल क्या बन जाएगी? सूरत हाल ये बन जाएगी कि ये जो नशिस्तें हैं ये तकसीम हो जाएंगी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जो है वो 3 की बजाय हो सकता है 2 नशिस्तें मिलें, और ये उसके बाद 2 नशिस्तें मुस्लिम लीग नून को, और अगर 5 एक रुकन और आ जाता है तो फिर रास्ता हमार हो जाएगा कि एक या 2 नशिस्तें मिल जाएंगी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को। तो सूरत हाल जो है वो और ज़्यादा दिलचस्प हो जाएगी, और जिसने भी हुकूमत बनानी है वो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के बगैर हुकूमत नहीं बना पाएगा। मसलन मुस्लिम लीग नून की 6 हैं, और अगर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की 5 हो जाती हैं और मुस्लिम लीग नून को 2 ख़वातीन की और एक टेक्नोक्रेट की नशिस्त मिल जाती है तो ये तादाद 9 हो जाएगी। इस्तेहकाम पाकिस्तान की तादाद 8 हो जाएगी। अगर मुस्लिम लीग नून और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का इत्तेहाद हो जाता है तो वहाँ उनकी हुकूमत बन जाएगी। 17 अरकान चाहिए, 17 अरकान पूरे हो जाएंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अपोजिशन में बैठना पड़ेगा। इसी तरह अगर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद करती है तो उनकी हुकूमत बन जाएगी, लेकिन ये हुकूमत मरहून मिन्नत होगी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की। अब ये अरकान अगर पीपल्स पार्टी में शामिल होते हैं तो ये पीपल्स पार्टी के डिसिप्लिन में चले जाते। अब ये पीपल्स पार्टी के डिसिप्लिन में नहीं होंगे, अब ये इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के डिसिप्लिन में होंगे, और ये चारों मिलके कोई भी जो फैसला है वो करेंगे। इनको टेक्नोक्रेट की नशिस्त भी मिलेगी और ख़वातीन की नशिस्तें भी 2 मिल सकती हैं। तो ये जो सूरत हाल बनी है इसने पूरा जो मंजरनामा है गिलगित बिल्तिस्तान का उसको तब्दील कर दिया है। कोई भी ये तवक्को नहीं कर रहा था कि ये हो सकता है, और अब बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि क्योंकि जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसल था, पार्टी थी, इसको मखसूस नशिस्तें नहीं मिली थी, तहरीक इंसाफ उसमें शामिल हुई थी, और सुप्रीम कोर्ट ने ये फ़ैसला दिया था
کہ کیونکہ سنی اتحاد کونسل نے الیکشن نہیں لڑا، اس نے خواتین کی نشست نہیں لسٹ نہیں دی، تو لہٰذا ان کو خواتین کی مخصوص نشستیں نہیں مل سکتی۔ یہاں صورتحال بالکل مختلف ہے۔ استحکام پاکستان پارٹی نے الیکشن لڑا ہے، 16 حلقوں میں الیکشن لڑا ہے، اس کے 16 امیدوار تھے، اس نے 40,000 سے زیادہ ووٹ لیے ہیں۔ اب وہ کامیاب نہیں ہو سکی اس کا کوئی بھی ممبر، لیکن اس نے الیکشن لڑا ہے۔ اس نے جو بنیادی شرط ہے کہ کسی سیاسی جماعت نے الیکشن لڑا ہو، تو وہ اس نے الیکشن لڑا ہے، اس نے اپنے امیدوار کھڑے کیے ہیں، وہ کامیاب نہیں ہو سکے، وہ الگ ایشو ہے۔ اب یہ جو 4 ارکان شامل ہوئے ہیں، سپریم کورٹ کے فیصلے کا ان پہ اطلاق نہیں ہوتا، ان کو ٹیکنوکریٹ اور مخصوص خواتین کی جو نشستیں ہیں وہ ملیں گی، کیونکہ انہوں نے خواتین کی لسٹ بھی دی تھی، اور انہوں نے جب یہ باقی پارٹیوں نے جمع کرائی تھی تو استحکام پاکستان پارٹی نے بھی یہ لسٹ جمع کروائی تھی، کیونکہ توقع تھی کہ 2-1 نشستیں ان کو مل جائیں گی، لیکن جنرل الیکشن میں ان کو نشستیں نہیں ملی ہیں۔ تو اب صورتحال جو ہے وہ چینج ہو گئی ہے، اور سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں، کیونکہ استحکام پاکستان پارٹی نے IPP نے الیکشن لڑا، اس نے اپنے کینڈیڈیٹ کھڑے کیے، وہ اپنے انتخابی نشان پہ انہوں نے حصہ لیا، تو ان کی جو صورتحال ہے وہ بالکل مختلف ہے سنی اتحاد کونسل سے، کیونکہ سنی اتحاد کونسل کے جو چیئرمین تھے صاحبزادہ جو ہے وہ رضا، وہ خود بھی آزاد لڑے تھے تحریک انصاف کی حمایت سے، وہ خود بھی اپنی پارٹی کے ٹکٹ پہ الیکشن نہیں لڑے تھے، تو اس لیے یہ صورتحال یہاں تھوڑی سی مختلف ہے۔ آنے والے 1-2 دنوں میں صورتحال اور واضح ہو جائے گی، لیکن اب یہاں حکومت سازی کا عمل آسان نہیں رہا۔ اب آپ نے انڈیویجولی آزاد ارکان سے ڈیل نہیں کرنا، بلکہ اب آپ نے استحکام پاکستان پارٹی کے ساتھ ڈیل کرنا ہے۔ آپ نے استحکام پاکستان پارٹی کے ساتھ بیٹھ کے آپ نے بات کرنی ہے، اور ان کے ساتھ معاملہ طے کرنے ہیں۔ وہ آپ سے بڑا حصہ مانگیں گے حکومت میں، اور اس کے نتیجے میں پاکستان پیپلز پارٹی اگر حکومت بناتی ہے تو اس کے حصے میں وہ طاقت نہیں آئے گی، اس کا وہ حصہ نہیں ہوگا اقتدار میں، اختیارات میں، جو کہ وہ چاہتی ہوگی۔ لیکن اب کیونکہ یہ انٹری ہو گئی ہے، ایک بڑی ڈرامائی تبدیلی جو ہے وہ ہو گئی ہے گلگت بلتستان کی سیاست میں، تو آنے والے دنوں میں اس کے اثرات جو ہیں وہ واضح طور پر نظر آئیں گے۔ اور یہ صرف معاملہ یہاں تک محدود نہیں رہے گا، بلکہ آزاد کشمیر کے جو الیکشن آنے والے ہیں اس میں بھی استحکام پاکستان پارٹی الیکشن لڑے گی، اور اس میں بھی اس طرح کے صورتحال بعد میں پیدا ہو سکتی ہے۔ تو یہ جو سارا معاملہ ہے، اب یہ بات تو طے شدہ ہے کہ کسی سنگل پارٹی کی ایک مضبوط حکومت بننے کا امکان ختم ہو گیا گلگت بلتستان میں۔ اب ایک مخلوط حکومت بنے گی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس چوائس ہے کہ وہ مسلم لیگ نون کے ساتھ مل کے گورنمنٹ بنا لے، یا اب وہ IPP کے ساتھ مل کے گورنمنٹ بنا لے۔ اب گیو اینڈ ٹیک ہوگا، ہارڈ قسم کی جو کنڈیشنز ہیں اس کے اوپر بات چیت ہوگی، اور پھر حکومت سازی کا عمل جو ہے وہ آگے بڑھے گا۔ تو جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی استحکام پاکستان پارٹی کو سیٹیں نہیں ملیں گی خواتین کی مخصوص اور ٹیکنوکریٹ، تو وہ دوبارہ سے سپریم کورٹ کے فیصلے کو پڑھ لیں، وہاں پہ صورتحال بالکل مختلف تھی۔ استحکام پاکستان پارٹی کی صورتحال وہ نہیں ہے۔ ہاں، ان کا اسمبلی میں نمائندگی نہیں تھی، لیکن انہوں نے ایز سیاسی جماعت الیکشن لڑا، اپنے نشان پہ لڑا، ان کے امیدواروں نے الیکشن لڑا، اور انہوں نے 40,000 سے زیادہ ووٹ اس الیکشن کے اندر لیا۔ تو اب یہ اگر یہ جنگ ہوتی ہے قانونی، تو اس کے اوپر جو ہے وہ گلگت بلتستان کی جو عدالتیں ہیں، اعلیٰ عدالتیں ہیں، وہ اس کے اوپر فیصلہ دے دیں گی کہ کیا سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے اس کا اطلاق GB پر ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، اور اگر ہوتا بھی ہے تو وہ فیصلہ کس حد تک استحکام پاکستان پارٹی پہ اس کا اطلاق ہوتا ہے۔ لیکن یہ صورتحال پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے ضرور پریشانی کا باعث بن رہی ہے، اور اب بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے جو ہے وہ آزاد امیدواروں کو اپنے ساتھ شامل کر کے مخصوص نشستیں جو ہے خواتین کی اور باقی اس کی تعداد بڑھانا جو ہے وہ ممکن نہیں رہا۔ اب پاکستان پیپلز پارٹی کو جو تناسب بنے گا سیٹوں کا، اس کے مطابق، کیونکہ 24 نشستیں ہیں، 6 سیٹیں ہیں، تو 4 نشستوں پر 1 سیٹ آئے گی، تو پاکستان پیپلز پارٹی کو ابھی 3 نشستیں مل سکتی ہیں، نون لیگ کو 2 اور IPP کو 1۔ تو یہ جو ہے وہ صورتحال ہے۔ اب اگر 2 آزاد PTI کے ارکان شامل بھی ہو جائیں MWM میں، تو اس کو شاید کوئی نشست نہ ملے، یا پھر پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک نشست جو ہے اوپر سے کم ہو جائے گی۔ تو اب یہ دیکھنا ہوگا کہ کس طریقے کا فارمولہ طے ہوتا ہے اور کس طرح مخصوص نشستیں جو ہیں وہ تقسیم ہوتی ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔